अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू महमास क्रिएशंस। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब फिट फाट मजे में होंगे। तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ कि छोटे से क्यूट से ड्रॉर्स जो स्पेशली गर्ल्स की मदर्स के लिए है, काम आ सकते हैं, जो उनको हेयर एक्सेसरीज की वजह से बड़ी परेशान है। यहाँ पर जो लड़कियां अपनी छोटी छोटी ज्वेलरी जैसे कि रिंग्स और इयर रिंग्स संभाल के रखना चाहती हैं, उनको भी ये ड्रॉर्स जरूर पसंद आएगा। अगर आप इजी पीजी से डीआईवाई को बनाना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट करके लाजमी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। हमने यहाँ 10 मैच बॉक्सेस लिए हैं जो आपको 100 PKR में मैक्सिमम मिल जाएंगे बड़ी आसानी से। पहले हमने घर में बड़े बेस कार्डबोर्ड की मदद से माचिस के बेस की साइज के 12-13 कटिंग कर लेनी है, जो इस बनने वाले स्ट्रक्चर को स्ट्रॉन्ग बनाएंगी। उसके बाद हमने डिफरेंट कलर्स के कलर पेपर लेने हैं और डब्बी के अंदर वाले हिस्से को कवर करना है ताकि ड्रॉर्स खोलते वक्त अननीट लुक ना आए। जब तक मैं यहाँ बॉक्सेस की इनसाइड को कवर कर रही हूँ, आई वॉन्ट टू लेट माई ऑडियंस नो कि मेरी हर वीडियो जो अब तक मैं बनाती आई हूँ, हर एक स्टेप का एक ही मकसद है, नीटनेस। आर्ट एंड क्राफ्ट के काम करने के लिए नीटनेस इज द की एलिमेंट गाइस। सही कहते हैं ना, इंसान अपनी गलतियों से सीखता है। अब इस वीडियो में तो मैंने आपको एक ही डब्बी कवर करके दिखाई है, पर जैसे जैसे मैंने सारे बॉक्सेस कवर किए, मुझे अंदाजा हुआ कि यूं सेपरेट स्ट्रिप्स कट करने से बेहतर है आप एक ही लंबी स्ट्रिप करें और 4 साइज को अंदर से ग्लू लगाकर अटैच करते जाएं। वो नीट लुक भी आएगी और जल्दी भी हो जाएगा। अब हम वो कार्डबोर्ड कटिंग्स लेंगे जो हमने वीडियो के स्टार्ट में कट की थी। ये पहले भी मैं कोट किया कि ये कार्डबोर्ड पीसेस जो हम सारे बॉक्सेस के दरमियान में लगाएंगे तो हमारा स्ट्रक्चर फर्म और स्ट्रांग बनेगा। मैं फिर बताती चलूं कि नीटनेस बहुत मैटर करती है और आप ये छोटे छोटे जतन जब करते हैं ना, तो मेहनत तो लगती है पर चीज भी नीट और पायदार बनती है। अब मैं चाहती तो सिंपल ये मैच बॉक्सेस एक दूसरे के साथ डायरेक्ट भी जोड़कर स्ट्रक्चर बना सकती थी, पर वो चीज गिरती रहती क्योंकि वो कागज होता है, जैसे कि आपको पता ही है, डब्बी के वजन का मालूम ही है। हाँ, अगर आपने डॉल हाउस के लिए दराजों का इस्तेमाल करना है तो वो मोस्ट वेलकम आपकी आसान तरीके से बना सकते हैं। चलिए, ये टिप्स वगैरह तो चलती रहेंगे, साथ साथ हम आते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आखिर तक लाजमी देखिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो किस वेस्ट मटेरियल को यूज करके बनाओ। अब यहाँ हम एक के बाद एक करके हम एक कार्डबोर्ड पीस और एक डब्बी जोड़े जाएंगे और ये मजीद इधर उधर झूलती ना रहे। हम इन ड्रॉर्स की बेस पर 2-3 कार्डबोर्ड के पीस लगा देंगे ताकि ये अपनी जगह पर टिकी रहे। अब इसकी साइड्स को भी सिक्योर करना है। उसके लिए मैं अपनी बेटी के टॉय का पैकेजिंग कार्डबोर्ड लिया है जो कि फजूल पड़ा था स्टोर में। अब आप लोग मेरी फैमिली बनने जा रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कि आई लाइक टू रीयूज वेस्ट मटेरियल्स। हम अपने स्ट्रक्चर की लॉन्ग साइड इस कार्डबोर्ड पे ट्रेस कर लेंगे। अब हम कटर की मदद से ये सारा कार्डबोर्ड काट लेंगे जितना हमें हिस्सा चाहिए होता है उसकी लॉन्ग साइड पे। अच्छा गाइज, आप लोगों ने ना आपके घर में जितने वेस्ट मटेरियल्स होते हैं ना, प्लीज उनको थ्रो आउट ना किया करें। अगर आप मेरे साथ बने रहेंगे, आखिर तक हम एक फैमिली की तरह रहेंगे, तो आपको बहुत सारी नई चीजें होंगी। मैं तो लिटरली कोई भी चीज देखती हूँ ना तो मैं कहती हूँ कि यार इसका ये बन सकता है, ये बन सकता है, तो मैं ना उसको चीज को फेंकने नहीं देती। तो मेरे घर वाले बड़े परेशान है मेरे से कि यार ये तो कबाड़ घर में जो है ना इसने इकट्ठा किया हुआ है। खैर, अब आप देखें कितना काम आता है ये कबाड़ पे। तो आप ये इसके बाद अब वो जो रॉन्ग साइड जब मैंने कट की थी ना, अब वो मैं लगा दी है। एक साइड पे मैंने लगा दी है, अब दूसरी साइड पे मैं लगाने लगी हूँ। तो ये जो है ना, ये आपने ग्लू जो है ना कोशिश करनी है जो आपने दरमियान में कार्डबोर्ड पीसेस रखे हैं ना उनके ऊपर लगाएं ताकि वो जो है ना एक फॉर्म उसको मजबूती आ जाएगी। क्योंकि भाई बड़ा सिंपल सी बात है कि मैच बॉक्सेस जो है वो जुड़े हुए हैं उन बेचारे बीच वाले कार्डबोर्ड्स के साथ, और अब कार्डबोर्ड्स की जो साइड दूसरी साइड पे भी एक कार्डबोर्ड लगा हुआ है, इस साइड पे भी कार्डबोर्ड लगा हुआ है। तो जब आप ग्लू ज्यादातर कार्डबोर्ड पे लगाएंगे तो वो कार्डबोर्ड एक बड़ा फर्म और बड़ा सीधा सा स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो आपने इस चीज का बड़ा ध्यान रखना है इसके अंदर कि आप जो है ना जितनी कोशिश कर सके ना ऐसे टिप्स और टिडबिट्स आप इस्तेमाल करें जिसकी वजह से आपकी जो चीज आप बनाएंगे ना वो फिर वही आप देखेंगे फिर कि क्या बनाती है आपने। अब आप यहाँ देखकर हैरान होंगी कि अरे ये क्या,
انہوں نے مجھے باتوں میں لگا لیا اور یہ جو ہے سارا کچھ چینج ہو گیا سین. تو بھائی سین چینج نہیں ہوا, یہ تھوڑا سا میسی ہو رہا تھا. اور یہ میں آپ کو ویسے بتا دیتی ہوں, یہ گلیس پیپر ہے اور میں نے اس کو, یہ جو سمپل گلیس پیپر ہوتا ہے جیسے گفٹ ریپس ہوتے ہیں, ان کا یہی وہی مٹیریل ہوتا ہے. تو اس کو میں نے کیا کہتے ہیں, اس کو کور کرنے کے لیے ساری آؤٹر حصے کو کور کیا ہے, اور جو درمیان میں جو حصے لمبے ہو رہے تھے وہ میں نے کٹ کر کے اندر کی طرف کر دیے تاکہ تھوڑی سی نیٹ لک آ جائے. تو آپ نے بھی وہی بات بار بار ایک ہی بات کی, آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نیٹنس کے اوپر فوکس کریں. جتنی چیز نیٹ ہوگی نا, دیکھنے والے کو بھی اچھا لگے گا, آپ کے کمرے میں پڑی اچھی لگے گی اور آپ کا دل بھی کرے گا کہ آپ اس کو یوز کریں. خیر اس کے بعد ہم نے کچھ تو بھائی ڈرارس کو سجانے کے لیے بھی تو کرنے. ابھی تک تو ہم سارے چتن تو باکسز کے اوپر کر رہے تھے, اب ہم نے ڈرارس کو سجانے کے لیے کچھ ہینڈلز بنانے ہیں. اب اتنی چھوٹی سی ڈبی کے اندر آپ ہینڈل کیسے بنائیں گے, تو مجھے نا سمجھ نہیں آیا. اب میں بیڈس لگاتی تھی, وہ بیڈس بھی آف کورس آپ کو کسی تار سے جوڑنے پڑتے ہیں, اور میں کوشش کرتی ہوں کہ اتنا زیادہ جو ہے نا مٹیریل نہ لگے کہ جو میرے ویورز ہیں اور جو میرے سبسکرائبرز ہیں اور جو میرا کام شوق سے دیکھ رہے ہیں ان کو کوئی مسئلہ ہو. تو یہاں میں نے نا یہ لی ہیں گلیٹر شیٹس ہیں, فومک شیٹس ہیں گلیٹر والی. ان کے آلریڈی ٹیپ لگی ہوتی ہے پیچھے, لیکن میں نے پھر بھی گلو سے اس کو جوڑا ہے اور میں نے اس کے اوپر سے تھوڑی سی کٹنگ کر دی ہے تاکہ جب آپ کو نکالنے میں آسانی ہو. نہیں تو آپ اگر ڈبی سائڈ سے پکڑ کے نکالیں گے نا ڈرارز, تو پھر آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. وہ ایک وقت آئے گا وہ ختم ہوتے جائیں گے, پستے جائیں گے. اب یہ دیکھیے میں نے کتنی آسانی سے اس کو کھولا ہے اور بند کیا ہے. کچھ ڈرارز سے جو مشکل ہو رہے تھے کھولنے میں, لیکن وہ بھی وقت کے ساتھ جتنا کھلیں گے بند ہوں گے اتنے ٹھیک ہوتے جائیں گے. اب رہی درمیان والے جو حصے ہیں جہاں کارڈ بورڈز کے پیسز لگے ہوئے ہیں, اب ان کو بھی تو بھائی نیٹ لک دینی ہے نا. اب ایسے تو نہیں کرنا کہ بھائی گندا سا کارڈ بورڈ نظر آ رہا ہے بیچ میں سے اور باقی پورے کے پورے ڈرارز سجے ہوئے ہیں. تو اب اس کے لیے ہم نے کیا کہ ہم نے بہت باریک سی اسی فومک, ایک یلو فومک شیٹ میں نے لی, یہ بھی گلیٹر فومک شیٹ ہے. تو اب ہم نے باریک سا اس کو کاٹا ہے اور ہم اس کے درمیان والے حصے میں لگا رہے ہیں. بھائی آپ کہیں گے کہ ساری کھا گئی ہیں یہ تو میڈم, نیٹنس از دا کی ایلیمنٹ گائز, نیٹنس پہ فوکس کرو. بھائی آرٹ اینڈ کرافٹ کا کام خوبصورت ہی تب لگتا ہے جب آپ اس کو نیٹ بناؤ. اب یہ میں نے چھوٹی چھوٹی بہت باریک اسٹرپس کاٹی ہیں جو میرے ڈرارس کے ہنڈرنس بھی نہیں پیدا کریں گی, نکالتے ہوئے نہ ہی اتریں گی. تو میں نے اس کے ساتھ ساتھ لگاتی جا رہی ہوں. اب آپ یہ دیکھیں کہ کیسے یہ اتنی بہت باریک ہے. تو آپ نے کوشش کرنی ہے. اب یہ میرے پاس گلو والی تھی, اگر آپ کے پاس گلو والی مطلب ٹیپ والی تھی, اسٹیکر والی تھی فومک شیٹ, لیکن کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ کو بغیر اسٹیکر کی فومک شیٹ مل جائے گلیٹر والی, تو آپ اس پریشان نہیں ہونا, ہلکی سی گلو لگا لیں. زیادہ گلو نہ لگائیں کیونکہ زیادہ گلو جو ہوتی ہے نا وہ کبھی کبھی میسی ہو جاتی ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا جب میں نے ڈرارس کے اوپر وہ اسٹرپس لگائی ہیں تو میں نے تھوڑی سی گلو استعمال کی ہے کیونکہ آف کورس وہ چیز مضبوطی لے آتی ہے. اور ڈرارز ایسی چیز تھی جو استعمال ہونی تھی, بار بار آپ نے اس کو پکڑنا تھا, کھولنا تھا. تو میں نے جو ہے یہ جو اسٹرپس ہیں ان کے اوپر تو خیر ٹیپ والی تھی. اب یہ دیکھیں ہماری جو ساری اسٹرپس ہیں میں نے لگا دی ہیں اور کتنی نیٹ اور کتنی ایسے فل لک آ رہی ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ آپ لگ ہی نہیں رہا کہ آپ نے یہ ماچس کی ڈبیوں سے بنائے ہیں یہ والے ڈراز. تو یہ میں ایسے ایسے سارے ڈرارز ڈال کے آپ کو دکھا رہی ہوں کہ کیسے کہ ٹلیں گے. اور بڑی مزیدار چیز تھی, میں نے ایکچولی اپنی بیٹی کے لیے زیادہ بنائی تھی. اس کی ہیئر ایکسیسریز کی وجہ سے نا بہت پریشان رہتی تھی اور میں کہتی تھی کہ یار کوئی تو چیز ہوگی, کوئی تو ایسا ہوگا کہ میں اس میں اس کی ہیئر ایکسیسریز ایسے نا آرگنائز کر کے رکھ سکوں. میں ایسی بندی ہوں جو کرتی ہوں کہ یار ہر چیز آرگنائزڈ رہے. تو اب میری چیزیں ہی پھیلی ہوتی ہیں اکثر, کیونکہ میں ایسے نہیں کرتی کہ چیز بس گھسا دو بھائی پھینک دو اندر. تو اب آپ یہ دیکھیں اس کی یلو کلپس میں نے الگ رکھے ہیں, پنک کلپس الگ رکھے ہیں. تو اب مجھے پتا ہے اس کے اندر یہ ہے, اس کے اندر یہ ہے. کل کو تھوڑے سے بڑے ڈرارز بناؤں گی تو آف کورس اس میں نیمنگ بھی کروں گی کہ اس کے اندر یہ ہے, اس کے اندر یہ. اب یہ دیکھیں اس کے اندر میں چھوٹی چھوٹی چٹکیاں رکھ لی ہیں اور اس کے اندر پنک اور ریڈ والی چٹکیاں رکھ لی ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہوتی ہیں نا, اسپیشلی لڑکیوں کی بچیوں کی مائیں جو بہت پریشان رہتی ہیں سارے سے. میں نے ویڈیو شروع میں بھی یہی بات کی. اور یہ ضروری نہیں بھائی, میری آڈینس میں اگر کوئی ایسی بھی ہیں جو لڑکیاں ہیں, جو بچیاں ہیں جو اپنی جیولری بھی سنبھالنا چاہتی ہیں, تو بیٹا جی یہ بہت اچھا ہے گائز. دس از بیسٹ فار پٹنگ یور ایئر رنگس. اتنی تو کیپیسٹی ہوتی ہے. اور
اور دیکھو آپ اس کے اوپر جتنا بھی وزن رکھو نا یہ بینڈ نہیں ہوگا، میری گارنٹی ہے. کمنگ ٹو دی اینڈ آپ مجھے پلیز بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اور کیا آپ کو مزہ آیا، اور